الحمد لله الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ونشهد أن سيدنا ومولانا محمدا عبده ورسوله وصلى الله تعالى عليه وعلى آله وأصحابه وأزواجه وذرياته ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين أما بعد حضرت حافظ إمام الدين ابن كثير رحمه الله المتوفى سنة 774 نام و نسب عماد الدین اسماعیل بن عمر نام ابو الفدا کنیت ابن کثیر کے نام سے شہرت پائی قیسی الاصل تھے ولادت بصرہ یعنی شام کے نواح میں مجدل گاؤں جہاں ان کے والد خطیب تھے سن ہجری 701 میں پیدا ہوئے تعلیم و تربیت سن ہجری 706 میں دمشق اپنے والد کے ساتھ منتقل ہوئے شیخ برہان الدین الفزاری وغیرہ سے رحمہ اللہ سے فقہ کی تعلیم حاصل کی ابن السویدی ابو القاسم ابن عساکر اور دوسرے شیوخ حدیث سے حدیث کی سماعت و روایت کی علامہ مزی رحمۃ اللہ علیہ سے تلمذ خاص تھا اور ان کی دامادی کا شرف بھی حاصل تھا بکثرت ان سے روایتیں ہیں فتویٰ تدریس اور مناظرہ سے اشتغال رہا فضل و کمال فقہ تفسیر اور نحو میں خاص دستگاہ تھی رجال و علل حدیث میں نظر وسیع اور دقیق تھی مدرسہ ام الصالح میں مدرس رہے اور علامہ ذہبی رحمۃ اللہ علیہ کے انتقال کے بعد مدرسہ تنقیزیہ میں بھی درس دیا علامہ ذہبی رحمۃ اللہ علیہ کے ان کے متعلق الفاظ یہ ہیں هو فقيه متقن ومحدث محقق ومفسر نقاد وله تصانيف مفيدة وپختہ کار فقیہ محقق محدث اور نقاد مفسر ہیں اور مفید تصانیف والے ہیں حافظ ابن حجر عسقلانی رحمۃ اللہ علیہ کہتے کان کثیر الاستحزار وصار التصانیف في البلاد في حياته وانتفع به الناس بعد وفاته بڑے حاضر العلم کثیر المحفوظات تھے ان کی تصانیف ان کی زندگی ہی میں ملکوں میں پھیل گئی تھی اور لوگوں نے ان کی وفات کے بعد بھی ان سے فائدہ اٹھایا باوجود شافعی ہونے کے شیخ الاسلام ابن تیمیہ رحمۃ اللہ علیہ کے بڑے گرویدہ اور ان کی عظمت و امامت کے قائل تھے ان سے تلمذ بھی ہے ابن حجر رحمۃ اللہ علیہ کہتے ہیں اخذ عن ابن تیمیہ ففتن بحبہ وامتحن بسببہ البدایہ و نہایہ میں ان کے حالات و واقعات زندگی بڑی تفصیل اور شغف و اہتمام سے لکھے ہیں اور ان کی طرف سے پوری مدافعت کی ہے ہماری کتاب دعوت و عزیمت میں شیخ الاسلام رحمۃ اللہ علیہ کے حالات و واقعات زندگی کا بڑا حصہ اسی کتاب سے ماخوذ ہے تصانیف تصانیف میں سے التکمیل فی معرفت الثقات والضعفاء والمجاہیل 5 جلدوں میں اور الہدی والسنن فی احادیث المسانید والسنن تخریج و ادلت التنبیہ مسند الشیخین علوم الحدیث طبقات الشافعیہ وغیرہ ان کی تصانیف ہیں احکام میں مقصود کتاب لکھنے شروع کی تھی لیکن مکمل نہیں ہوئی مسند امام احمد کو حروف پر مرتب کیا اور اس میں طبرانی اور ابی اعلیٰ کے زوائد بھی شامل کر دیے لیکن ان کا اصلی تصنیفی کارنامہ 2 کتابیں ہیں جن کو قبول عام حاصل ہوا اور جن سے علمی حلقوں میں اس وقت تک استفادہ کیا جا رہا ہے ایک ان کی تفسیر جو ان تفاسیر میں جن کی بنیاد منقولات و روایات پر ہے سب سے زیادہ مقبول اور قابل اعتماد سمجھی جاتی ہے علامہ سیوطی رحمۃ اللہ علیہ اس کے متعلق لکھتے ہیں لَهُ التَّفْسِيرُ الَّذِي لَمْ يُؤَلَّفْ مِثْلُهُ اس تفسیر سے پہلے اہل منقول نے جو تفاسیر لکھی ان میں محدثانہ احتیاط اور احادیث کے صحیح انتخاب کی بڑی کمی اور ضعیف احادیث و اسرائیلیات کی بڑی کثرت تھی حافظ ابن کثیر رحمۃ اللہ علیہ ایک پختہ کار محدث تھے
انہوں نے محدثانہ طریق پر یہ تفسیر مرتب کی، اگرچہ وہ اس میں اس بلند محدثانہ معیار کو پورے طور پر قائم نہیں رکھ سکے جس کی ان سے توقع تھی، اور انہوں نے کسی قدر توسع سے کام لیا اور اسرائیلیات کے ایک حصہ کو قبول کیا، مگر اس میں شبہ نہیں کہ موجودہ تفاسیر میں محدثانہ نقطہ نظر سے تفسیر سب سے زیادہ قابل اعتماد و استفادہ ہے۔ حال میں مصر کے نامور فاضل و محقق احمد محمد شاکر نے عمدۃ التفسیر عن الحافظ ابن کثیر کے نام سے اس کا خلاصہ شائع کیا ہے، جس میں کتاب کی خصوصیات و محاسین کو برقرار رکھتے ہوئے ضعیف احادیث، غیر مستند اسرائیلیات، مقرر اقوال اور اسانید اور طویل کلامی مباحث، فقہی فروع اور لغوی و لفظی مناقشات کو حذف کر دیا ہے۔ ان کی دوسری اہم اور مقبول تصنیف البدایہ و النہایہ ہے، جو سن 1351 میں 14 جلدوں میں مصر سے شائع ہوئی ہے۔ یہ عرب مورخین کے دستور کے مطابق ابتدائے آفرینش سے سن 767 تک کے واقعات پر مشتمل ہے۔ علامہ ابن اثیر علیہ الرحمہ کی مشہور و مقبول کتاب الکامل سن 638 تک کے واقعات پر ختم ہو جاتی ہے، اس لیے اس کتاب میں 139 سال کے حالات اور تاریخ کا اضافہ ہے۔ تاتاری حملہ اور 8ویں صدی کی اہمیت کی وجہ سے زمانہ بڑا اہم اور پر از واقعات ہے، اس وجہ سے بھی اور تاریخی استناد و تفصیل کی وجہ سے بھی یہ کتاب اکثر مورخین کا مرجع و ماخذ ہے۔ وفات شعبان سن 774 میں حافظ ابن کثیر علیہ الرحمہ نے وفات پائی اور دمشق کے مشہور مقبرہ الصوفیہ میں دفن ہوئے۔ نور اللہ مرقدہ، دعوت و عظیمت، صفحہ 373، جلد 2۔ اللہ تعالیٰ ان احوال کو عبرت کی نگاہ سے پڑھنے کی اور سننے کی توفیق عطا فرما کر، عبرت حاصل کر کے زندگیوں میں اپنانے کی توفیق عطا فرمائے، آسان فرمائے، مدد فرمائے۔ اللہ تعالیٰ اس کہنے سننے کو قبول فرمائے۔ اللہ تعالیٰ کہنے والے کے لیے، سننے والوں کے لیے، اقوام عالم کے لیے اسے ہدایت کا، نجات کا، امن کا ذریعہ بنائے، فتنوں سے حفاظت فرمائے۔ اللہ تعالیٰ اخلاص کے ساتھ، دل کی عظمت و عقیدت و محبت کے ساتھ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی پاکیزہ سیرت اور پاکیزہ تعلیمات کے ساتھ ساتھ خلفائے راشدین، صحابہ، صحابیات، تابعین، تابعیات، مشائخ اعظام، علماء دین اور مجاہدین امت کے کارناموں کو سوانح حیات، اور ان کی زندگیوں کو، اور ان کی تعلیمات عالیہ اور ارشادات رفیعہ، اور ان کے اخلاق و احوال ظاہریہ و باطنیہ کو بار بار پڑھنے کی، سننے کی، کہنے کی، سنانے کی، زندگیوں میں اپنانے کی توفیق عطا فرمائے، آسان فرمائے، مدد فرمائے۔ آمین یا رب العالمین۔ بحرمت سید المرسلین صلی اللہ علیہ وسلم، جزا اللہ عنا محمد صلی اللہ علیہ وسلم ما هو اہلو، سبحان ربک رب العزت عما یصفون، وسلام علی المرسلین، والحمد للہ رب العالمین۔